अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, 1984 में भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी ने अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए भारतीय खुफिया एजेंसियों के साथ मिलकर ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया। ऑपरेशन ब्लू स्टार के नतीजे में पंजाब में लाखों सिखों के खून की होली खेली गई। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड। उसने अपने एडी से पूछा, हैरियत, फिर कोई सिक्योरिटी प्रॉब्लम आ गई है? नौजवान कैप्टन के चेहरे का रंग एक लम्हे के लिए बदला, फिर वो अपनी सख्त तरबियत के मुताबिक नॉर्मल हो गया। जनाबे वाला, प्राइम मिनिस्टर ने दौरा मुलतवी करके फ़ौरन दिल्ली आने के लिए कहा है। एयरफोर्स का खुसूसी जहाज़ इस मकसद के लिए हवाई अड्डे पर मौजूद है, कैप्टन ने एड़ियाँ जमाते हुए कहा। ज्ञानी जी एक लम्हे के लिए चौंके। मिसेस इंदिरा गांधी ने उन्हें खुसूसी हिदायत के साथ आसाम भेजा था और अब वही अचानक दौरा मुलतवी करके वापस आने के लिए कह रही थीं। ओके, उन्होंने सिर्फ 2 अल्फाज कहने पर इक्तफा किया। सूरत हाल बिल्कुल गैर वाज़े थी। ज्ञानी जी को प्राइम मिनिस्टर की तरफ से आने वाले खुसूसी हुक्म की कॉपी फराहम की गई थी। ये हुक्म प्राइम मिनिस्टर ने बड़े मुअद्दब अंदाज में रात के 2 बजे रवाना किया था। चूँकि ज्ञानी ज़ैल सिंह इस वक्त सो रहे थे, इसलिए उनके अमले ने उन्हें जगाकर आगाह करने के बजाय सुबह तक इंतज़ार करना मुनासिब जाना। यूं भी इस हुक्म में सुबह पहली फुर्सत में दिल्ली पहुंचने की दरख्वास्त की गई थी। हवाई अड्डे तक सदर को कमांडोज की हिफाजत में पहुंचाया गया था। उस वक्त ज्ञानी का जहन 2 मामलात में उलझा था। एक तो पंजाब में सिखों की योरश, दूसरा वज़ीर आज़म का गैर मुल्की दौरा। पहले मफरूज़े पर उसने इसलिए ज़्यादा तवज्जो न दी कि ये कोई ऐसा मामला नहीं था जिस पर उसे बुलाया जाना ज़रूरी समझा जाता। मुट्ठी भर इंतहा पसंदों पर काबू पाने के लिए पंजाब में लाखों की तादाद में पुलिस, CRP, BSF और दीगर कानून नाफज करने वाली एजेंसीज़ के अहलकार मौजूद थे। दूसरी बात अलबत्ता अहम थी, पाकिस्तान की तरफ से सरहदों पर तनाव की खबरें सदारती महल में गर्दश करती रहती थीं और मकबूजा कश्मीर के सरहदी इलाकों में झड़पें रोज़ाना का मामूल बनती जा रही थीं। इन हालात में मिसेस इंदिरा गांधी ने यूरोप का दौरा करने की ठानी थी। क्या एक मर्तबा फिर एडवेंचर पसंद इंदिरा पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने जा रही थी? ये था वो अहम सवाल जो ज्ञानी ज़ैल सिंह को बार बार हिचकोले दे रहा था। पंजाब में भारतीय फ़ौज की मुसलसल आमद की खबरें ज्ञानी ज़ैल सिंह को अपने खुसूसी ज़राए से मिल रही थीं। उसके ज़राए इतलात ये बता रहे थे कि ये फ़ौजें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि सिखों को कुचलने के लिए इस्तेमाल की जाएंगी। लेकिन ज्ञानी के जहन ने यह दलील मानने से इनकार कर दिया था। वो कभी सोच भी नहीं सकता था कि मिसेस इंदिरा गांधी सिखों को इश्तियाल दिलाकर भारत के लिए मुस्तकिल दर्द सर मोल लेने की खतरे को मोल लेगी। ज्ञानी ज़ैल सिंह के पंजाब की अकाली लीडरशिप से ताल्लुकात कोई आज की बात तो नहीं थी, गो कि वो हमेशा से कांग्रेस का हिमायती रहा था, लेकिन जब से वो भारत का सदर बना, अकाली अपने अक्सर कौम लेने के लिए उसकी चौखट पर ही सजदा रेज़ हुआ करते थे। पंजाब की मकामी सियासत पर उसकी गिरफ्त बहुत गहरी थी। वो जानता था कि अकालियों की कौन सी कमज़ोर रग को किस वक्त दबाया जा सकता है। उसकी यही क्वालिफ़िकेशन उसी भारतीय सदर के अहम मनसब तक पहुंचने का ज़रिया बनी थी। भारतीय एयरफोर्स के तैयारे ने 12:30 बजे पालमपुर के इंटरनेशनल हवाई अड्डे पर लैंड किया। खुदा जाने क्या मुसीबत आन पड़ी थी। मामलात कितने संगीन हो गए थे कि ज्ञानी जी को VIP लाउंज की तरफ जाने के बजाय वहीं से कार में सवार करवा दिया गया।
حالانکہ وی آئی پی لاؤنج میں عمائدین سلطنت ان کے استقبال کو موجود تھے، ایسا شاید انہیں اخبار نویسوں کی فوج سے بچانے کے لیے کیا گیا تھا۔ یہ لوگ جانے کہاں سے اطلاع پا کر ہوائی اڈے پر اکٹھے ہو گئے تھے۔ شاید آسام سے ہی یہ خبر آؤٹ ہو گئی تھی، کیونکہ دہلی میں تو اس بات کو پوشیدہ رکھا جا رہا تھا۔ گیانی زیل سنگھ راشٹرپتی ہاؤس پہنچے تو پہلا فون انہیں بھارتی وزیر اعظم کا ملا۔ مسز اندرا گاندھی نے انہیں اچانک دورہ ملتوی کر کے یہاں آنے کی زحمت دینے پر معذرت کرتے ہوئے مطلع کیا تھا کہ وہ 10-15 منٹ تک راشٹرپتی ہاؤس پہنچ رہی ہیں۔ حالانکہ یہ راشٹرپتی ہاؤس کا لنچ ٹائم تھا، گیانی زیل سنگھ کے عملے کے لوگ جانتے تھے کہ یہ سکھ صدر ڈسپلن کا بہت زیادہ پابند ہے، خصوصاً اپنے ڈاکٹروں کی ہدایات پر وہ انتہائی سادہ لیکن بر وقت کھانا کھانے کا عادی تھا۔ لیکن آج اس نے اچانک دوپہر کا کھانا ملتوی کرنے کا ارادہ ظاہر کر کے اپنے عملے کے لوگوں کو قدرے بوکھلا دیا تھا۔ صرف گیانی جی کے پرسنل سیکرٹری کو ہی اس بات کا علم تھا کہ اس کی وجہ کیا تھی۔ گیانی جی بھارتی وزیر اعظم کے منتظر تھے۔ انہوں نے چائے کی ایک پیالی پینے پر اکتفا کیا۔ 10 منٹ بعد ہی راشٹرپتی بھون کے عملے کو اطلاع مل گئی کہ بھارتی وزیر اعظم بھارتی صدر کی ملاقات کو آ رہی ہیں۔ صدارتی محل کا سارا عملہ سٹینڈ بائی ہو گیا۔ مسز اندرا گاندھی نے معمول کے مطابق چانکیائی مسکراہٹ اپنے ہونٹوں پر سجا رکھی تھی اور دیویوں کے سے انداز میں دونوں ہاتھ سینے پر باندھے گیانی جی کے سامنے موجود تھی۔ سفید اچکن پر سرخ پھول سجائے گیانی زیل سنگھ نے بھی سیاسی مسکراہٹ کے ساتھ وزیر اعظم کا استقبال کیا۔ دونوں سیدھے میٹنگ روم کی طرف گئے تھے۔ مسز اندرا گاندھی کے ساتھ آنے والے خصوصی عملے کے ایک فرد نے، جسے بھارتی پریس RN کاؤ کے نام سے جانتا تھا، جو را کا بانی اور موجودہ سیکیورٹی چیف تھا، ایک فائل وزیر اعظم کو بڑے ادب کے ساتھ تھما دی۔ وزیر اعظم نے فائل ہاتھ میں پکڑی اور دونوں خصوصی میٹنگ روم میں داخل ہو گئے۔ گیانی جی کو حیرت یہ ہو رہی تھی کہ ابھی تک وزیر اعظم نے ان کے دورہ آسام کے حوالے سے ایک بھی بات نہیں کی تھی۔ وہ مسلسل پنجاب کی مخدوش حالت کا ذکر کر رہی تھیں۔ جیسے ہی گیانی نے اپنی سیٹ سنبھالی، وزیر اعظم نے انہیں سکھ دہشت گردوں کی طرف سے ملکی سلامتی کو درپیش حالات کی تازہ ترین سمری کے نوٹس پڑھ کر سنانے شروع کر دیے، جو ان کے ہاتھ میں موجود فائل میں درج تھے۔ گیانی جی حیرت سے کبھی وزیر اعظم اور کبھی اس فائل کی طرف دیکھ لیتے جو اس سیکیورٹی چیف RN کاؤ نے انہیں تھمائی تھی۔ ابھی تک انہوں نے حالات پر اپنی کوئی رائے نہیں دی تھی۔ ان کی گہری خاموشی وزیر اعظم کو کھلنے لگی تھی۔ اچانک ہی مسز اندرا گاندھی نے گیانی زیل سنگھ کی طرف نظریں اٹھا کر ان سے صورتحال پر تبصرہ مانگا تھا۔ گیانی جی نے بڑے محتاط انداز میں گفتگو کرتے ہوئے اپنی دانست میں مسز اندرا گاندھی کے دل میں پیدا شدہ خطرات دور کرنے کی کوشش کی۔ 1 گھنٹے تک وہ انہیں یقین دلاتے رہے کہ صورتحال اتنی گمبھیر نہیں اور وہ پنجاب میں موجود اپنے لوگوں کی حمایت سے اس پر قابو پا لیں گے۔ انہوں نے بھارتی وزیر اعظم کو باور کروانا چاہا کہ پنجاب میں سکھوں کی ایک ہی مضبوط سیاسی جماعت اکالی دل ہے جو ہر طرح ان کے ساتھ ہے اور وقت آنے پر وہ لوگ حکومت کی صفوں میں کھڑے ہوں گے۔ 2 گھنٹے تک دونوں تبادلہ خیالات کرتے رہے۔ اس گفتگو کے دوران گیانی جی نے مسلسل پانی پیا تھا۔ دوسری طرف بھارتی وزیر اعظم بھی ایسی ہی صورتحال سے دوچار تھیں، کیونکہ جس طرف وہ گیانی جی کو لانا چاہتی تھیں وہ بات گیانی زیل سنگھ تیار ہی نہیں ہو رہے تھے۔ اچانک مسز اندرا گاندھی اٹھ کر کھڑی ہو گئیں۔ انہوں نے ڈرامائی انداز میں گھنٹی بجائی تھی۔ محافظ کے اندر آنے پر انہوں نے RN کاؤ کو طلب کیا، جو نہ جانے کب سے میٹنگ روم سے ملحقہ کمرے میں فائلیں اپنے سامنے رکھے پیش آئندہ حالات کی منصوبہ بندی کر رہا تھا۔
جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا اور مؤدب انداز میں سر جھکاتے ہوئے اس نے کرسی سنبھالی تو مسز اندرا گاندھی نے اسے مخصوص اشارہ کیا۔ آر این کاؤ نے ایک فائل کھول کر صدر گیانی زیل سنگھ کے سامنے رکھ دی۔ یہ فائل ایک ٹائم بم تھا جو بھارتی سکھ صدر کے اعصاب